You want to start? Start. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-kareem wa alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ihram ki halat mein jo log khane kaaba ka irada karke nikal rahe the, unhone niyat bhi kar li thi aur labbaik bhi pad liya tha, lekin corona virus ya koi bhi wajah se unki flightein عارضی طور پر یا مستقل منسوخ کی گئی ہیں, تو ایسی صورت میں یا کسی بھی رکاوٹ کی وجہ سے جا نہ پائیں تو کیا کریں وہ؟ تو شریعت مطہرہ کی روح سے اس میں حکم یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم عمرے کا ارادہ کر کے اپنے 1400 یا 1500 صحابہ کرام کے ساتھ حدیبیہ پہنچے تھے. جب ایسی صورت پیش آئی تو امام الانبیاء علیہ السلام نے حکم فرمایا تھا کہ قربانی کے جانور ذبح کیا جائے. اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود بھی حلق کروایا اور احرام کھول دیا تھا. صحابہ کرام کو بھی حکم فرمایا تھا. چنانچہ صحیح بخاری میں مذکور اس حدیث پاک کی روشنی میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ مسئلہ بیان فرمایا ہے کہ ایسی کوئی مجبوری کی وجہ سے حرم جا نہ سکے, پہلے روک دیے جائیں تو جہاں بھی روک دیے گئے ہیں وہیں سے وہ حدود حرم میں کسی جانور کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر ذبح کروائیں, کسی کو اپنا نمائندہ بنوائیں, بھیجیں یا رقم بھیجوائیں, یا وہاں رہنے والوں میں سے کسی کو اپنا وکیل و نائب بنا کر جانور ذبح کروا دیں. جب قربانی ہو جائے گی اس کے فوری بعد یہ حضرات احرام کھول کر باہر احرام سے آ سکتے ہیں اور پھر ان پر اس عمرے کی قضا بعد میں لازم ہوگی. البتہ بال منڈوانا لازم نہیں ہے, بہتر ہے کہ بال منڈوائیں یا کم کروا لیں, لیکن احرام سے باہر آنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ حضرات حدود حرم میں قربانی دلوا دیں. جب یہ قربانی دی جا چکی ہے ان کی طرف سے, اس کا قطعی طور پہ علم ہو چکا ہے, تو اسی وقت احرام سے باہر آئیں گے, ورنہ احرام کی پابندیوں میں رہنا لازم اور ضروری ہوگا. سپریم گروپ کی نئی پیشکش ٹریولز کے بعد اب ریئل اسٹیٹ میں سپریم فارم لینڈ, اوپن پلاٹس اور ویلاز, نقد اور آسان اقساط کے لیے ابھی کال کریں.